بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں، مسلک آل و سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے خوشیوت نوجوان دوستوں اور بھائیوں، ہمارے ذمے بنیادی طور پر قرآن کریم کے تین حق ہیں. نمبر ایک، قرآن کریم کو صحیح پڑھنا. نمبر دو، قرآن کریم کو صحیح سمجھنا. اور نمبر تین، قرآن کریم پر صحیح عمل کرنا. پہلی بات ہے قرآن کریم کو صحیح پڑھنا، دوسری بات ہے قرآن کریم کو صحیح سمجھنا، اور تیسری بات ہے قرآن کریم پر صحیح عمل کرنا. قرآن کریم پڑھنے کے لیے انتخاب ہوتا ہے قراء کا، قرآن سمجھنے کے لیے انتخاب ہوتا ہے علماء کا، اور قرآن کریم پر عمل کرنے کے لیے انتخاب ہوتا ہے مشائخ طریقت کا. جب آپ نے بچے کو قرآن پڑھانا ہو تو قاری صاحب کی درسگاہ میں بھیجتے ہیں، اور جب قرآن کریم سمجھانا ہو تو پھر کسی عالم دین اور مولانا صاحب کی درسگاہ میں بھیجتے ہیں، اور جب کسی بچے کو عمل کی ترغیب دینی ہو تو پھر مشائخ طریقت کے پاس بھیجتے ہیں، فلاں سے بیعت کر لو، فلاں سے تعلق جوڑو، فلاں شیخ کی صحبت میں بیٹھو، فلاں سے دعا کراؤ. یہ مشائخ طریقت سے تعلق ہے. چونکہ بنیادی طور پر قرآن کریم کے تین حق ہیں، اس لیے علماء دیوبند تینوں حقوق کو سمجھنے اور تینوں حقوق کو اپنانے کے لیے تینوں طبقات سے بڑا مضبوط تعلق رکھتے ہیں. قراء کرام کو بھی مانتے ہیں، علماء کرام کو بھی مانتے ہیں، اور مشائخ عظام کو بھی مانتے ہیں. تو پہلی بات ہے قرآن کریم کو صحیح پڑھنا. قرآن کریم کو صحیح پڑھا جاتا ہے جب آدمی قواعد عربیت اور تجوید کا خیال کرے. اگر قواعد عربیت اور تجوید کا خیال نہ کرے تو صحیح طور پر انسان قرآن کو پڑھ نہیں سکتا، اور جب قرآن صحیح پڑھنا سیکھ لے تو پھر ہے قرآن کریم کو سمجھنا. جب صحیح سمجھے گا نہیں تو صحیح عمل کر نہیں سکتا. میں یہ مختصر تمہید باندھ کر آپ کی خدمت میں ایک مسئلہ عرض کرنا چاہتا ہوں اور ایک اہم بات سمجھانا چاہتا ہوں. وہ بات اور اہم مسئلہ کیا ہے؟ ہمارے یہاں بہت سارے احباب قرآن کریم کو غلط پڑھتے ہیں، اور اگر قرآن کریم کو صحیح پڑھ بھی لیں تو قرآن کریم کا مطلب غلط بیان کرتے ہیں، اس لیے کہ صحیح مطلب کو سمجھا نہیں تھا تو صحیح مطلب کو بیان کیا بھی نہیں. جب آدمی صحیح سمجھے گا تو صحیح بیان کرے گا، جب صحیح سمجھے گا نہیں تو صحیح بیان بھی نہیں کر سکتا.
تو قرآن کریم کو صحیح پڑھنا بھی ہے، قرآن کریم کو صحیح سمجھنا بھی ہے۔ ہمارا مد مقابل ایک بہت بڑا فتنہ وہ ہے کہ جو الفاظ کبھی ٹھیک پڑھتے ہیں لیکن مطلب غلط بیان کرتے ہیں۔ اس کے لیے میں قرآن کریم کی آپ حضرات کی خدمت میں تین آیات پیش کرتا ہوں کہ ان کے الفاظ بھی ٹھیک ہیں اور مطلب بھی ٹھیک ہے۔ اور بعض لوگ الفاظ ٹھیک پڑھ لیتے ہیں لیکن مطلب اس کا غلط بیان کرتے ہیں۔ ایک آیت کریمہ تو وہ ہے جو میں نے دوران خطبہ تلاوت کی ہے، الیوم اکملت لکم دینکم۔ عموماً لوگ اس کا مطلب بیان کیا کر لیتے ہیں کہ آپ بتاؤ دین کامل ہے یا ناقص، آپ نے کہنا ہے دین کامل، انہیں کہنا ہے یہ دین کامل کب ہوا، آپ نے کہنا ہے اللہ کے نبی پر کامل ہوا، ان نے کہنا ہے اس پہ دلیل کیا ہے، آپ کہیں گے الیوم اکملت لکم دینکم۔ اب دیکھو آیت بالکل ٹھیک پڑی ہے اور بظاہر معنی ٹھیک کیا ہے۔ اللہ رب العزت اعلان فرماتے ہیں کہ میں نے آج کے دن تمہارا دین تمہارے لیے کامل اور مکمل کر دیا ہے۔ پھر وہ آپ سے پوچھیں گے جب دین کامل ہے اس میں کوئی کمی رہ گئی ہے، کوئی نقص رہ گیا ہے؟ دین کامل تو تبھی بنے گا جب اس کے اندر کمی موجود نہ ہو۔ آپ نے کہنا ہے بات بالکل بجا ہے۔ اب اگلی بات وہ کریں گے، اگلی غلط بات یہ سمجھائیں گے، جب یہ قرآن کی آیت نازل ہوئی کیا اس وقت امام اعظم ابو حنیفہ موجود تھے؟ آپ نے کہنا ہے نہیں۔ جب یہ آیت نازل ہوئی کیا فقہ حنفی موجود تھی؟ آپ نے کہنا ہے نہیں۔ جب یہ آیت اتری تھی تو کیا اس وقت لوگ فقہ کی کتابیں دیکھتے تھے؟ آپ کہیں گے نہیں۔ اچھا جب یہ آیت اتری تھی تو لوگ امام کی تقلید کرتے تھے؟ آپ نے کہنا ہے نہیں۔ اس نے کہا یہی بات تو ہم کہتے ہیں کہ قرآن کریم اور حدیث پیغمبر کے بعد امام ابو حنیفہ کو ماننا یہ دین میں اضافہ ہے، الیوم اکملت لکم کے خلاف ہے۔ تقلید کرنا یہ دین میں اضافہ ہے، الیوم اکملت لکم دینکم کے خلاف ہے۔ فقہ پہ عمل کرنا یہ دین میں اضافہ ہے جو الیوم اکملت لکم دینکم کے خلاف ہے۔ عام بندہ یہ سمجھتا ہے، بات بڑی معقول کی ہے، بات بڑی وزنی کی ہے اور بات بڑی زبردست کی ہے، لیکن یہ نہیں سمجھتا کہ کس قدر غلط بات کی ہے۔ میں آپ کی خدمت میں اب دو باتیں عرض کرنے لگا ہوں اس آیت کو سمجھانے کے لیے۔ آپ ان سے کہیں ہم دین کو کامل مانتے ہیں، اس آیت کی بنیاد پہ مانتے ہیں، اس پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن دین کے کامل ہونے کا ایک معنی وہ جو آپ نے کیا ہے، اور دین کے کامل ہونے کا ایک معنی وہ جو ہمارے علماء نے کیا ہے۔ دین کے کامل ہونے کا معنی آپ یہ کرتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی جو جو چیزیں اس وقت نظر نہیں آ رہی تھی اگر بعد میں نظر آ جائیں تو یہ دین کے کامل ہونے کے خلاف ہے۔ ہمارے علماء نے معنی یہ کیا ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تھی اس وقت کیا کیا موجود تھا اور کیا کیا بعد میں آنے والے حالات کے متعلق بتایا گیا، اب دونوں کو دیکھ لیں تو دین کامل ہوگا۔ کیا مطلب؟ جب یہ آیت اتری قرآن موجود تھا، جب یہ آیت اتری احادیث پیغمبر موجود ہے، جب یہ آیت اتری ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان فرما دیا تھا، فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ۔ اگر میرے دین میں اختلاف دیکھو، فیصلہ میری سنت سے کرنا اور میرے خلیفہ راشد کی سنت سے کرنا۔ اس کا معنی جب نبی نے فرمایا کہ تم نے خلیفہ راشد کی سنت کو ماننا ہے تو پھر خلیفہ راشد کی سنت، خلیفہ راشد کا فیصلہ یہ دین کا حصہ بنا، یہ دین کے کامل ہونے کے خلاف نہیں ہے۔ اگرچہ ابوبکر صدیق کے فیصلے رضی اللہ عنہ نبی پاک کے جانے کے بعد ہیں لیکن وہ دین کامل کا حصہ ہیں۔ فاروق اعظم کے فتوے حضور کے جانے کے بعد ہیں لیکن وہ دین کامل کا حصہ ہیں۔ عثمان بن عفان کے فیصلے پیغمبر کے جانے کے بعد ہیں لیکن وہ دین کامل کا حصہ ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ کے فیصلے اگرچہ نبی کے جانے کے بعد ہیں
لیکن دین کامل کا حصہ ہے، کیونکہ نبی نے فرما دیا تم نے خلیفہ راشد کے فیصلے کو ماننا ہے۔ جب نبی خلیفہ راشد کے فیصلے کو ماننے کا حکم دیتے ہیں، اس کا معنی خلفۂ راشدین کے فیصلے اگرچہ نبی کے بعد آئے ہیں لیکن وہ دین کا حصہ ہیں، کیونکہ ان کی توثیق اللہ کے نبی دنیا چھوڑنے سے پہلے فرما کے چلے گئے تھے۔ ہم اس کو دین کا حصہ مانیں گے۔ اگر خلفۂ راشدین کے فیصلوں کو دین کا حصہ نہ مانیں تو پھر یہ دین کامل بنتا ہی نہیں ہے۔ دین کامل بنے گا تب جب آپ ان کے فیصلوں کو مانیں گے۔ اس پر ایک چھوٹا سا اعتراض سمجھیں اور اس کا جواب بھی ذہن نشین فرمائیں۔ ایک مولانا صاحب بیان فرما رہے تھے اور بیان کے دوران یہ بات کہنے لگے، اگر خلیفہ راشد کا فیصلہ دین ہے اور خلیفہ راشد کی بات کو نہ ماننا گمراہی ہے تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں فلاں مسئلے پہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی رائے اور ہے اور ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر کی رائے اور ہے۔ اگر خلیفہ راشد کے فیصلہ دین ہے اور اس کو نہ ماننا دین نہیں تو پھر یہ کہو عبداللہ بن عمر العیاذ باللہ بے دین تھے، ان نے خلیفہ راشد کے فیصلے کو نہیں مانا۔ اور اگر خلیفہ راشد حضرت عمر بن خطاب کے فیصلے کو حضرت عبداللہ بن عمر نہ مانے وہ گمراہی نہیں ہے، تو ہم نہ مانیں تو پھر گمراہی کیسے ہے؟ اب ایک بندہ سوچتا ہے بات تو بڑی وزنی ہے، جب خلیفہ راشد کا فیصلہ ماننا دین ہے، نہ مانے تو بدعت اور بے دینی ہے، تو جب عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نہ مانے تو پھر وہ بھی بے دینی اور بدعت ہوئی۔ میں نے کہا بات توجہ سے سمجھنا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر الفاظ مبارک پہ غور کریں گے یہ اشکال ختم ہو جائے گا، نبی کے الفاظ پہ غور نہیں کریں گے اشکال باقی رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ تم نے خلیفہ راشد کے اجتہاد کو ماننا ہے، فرمایا کہ تم نے خلیفہ راشد کی سنت کو ماننا ہے۔ کیا مطلب؟ اگر ایک اجتہاد حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر بن خطاب کا ہے اور مقابلے میں ایک اجتہاد کسی اور پیغمبر کے صحابی کا ہے، یہ بھی مجتہد اور وہ بھی مجتہد، ایک مجتہد کی رائے دوسرے مجتہد سے ٹکرا جائے، اس کو گمراہی نہیں کہتے۔ لیکن خلیفہ راشد کا وہ اجتہاد جس کو جمہور صحابہ نے مان لیا ہے اس کو خلیفہ راشد کی سنت کہتے ہیں، اگر اس کو نہ مانا تو پھر گمراہی ہوگی۔ ایک ہے خلیفہ راشد کا شخصی اجتہاد اور ایک ہے خلیفہ راشد کا وہ فیصلہ جو پیغمبر کے صحابہ نے مانا ہے۔ اگر خلیفہ راشد کا فیصلہ شخصی ہو اسے اجتہاد مجتہد کہتے ہیں، اور ایک خلیفہ راشد کا فیصلہ جس کو صحابہ نے مانا ہو اسے خلیفہ راشد کی سنت کہتے ہیں، اسے خلیفہ راشد کی سنت کہتے ہیں۔ تو دیکھو دونوں کی حیثیت جدا جدا ہو گئی نا، یہ جدا جدا نہ کرنے کا نتیجہ کیا نکلا ہے کہ لوگوں کو گمراہی پھیلانے کا موقع ملتا ہے اور ہم معاملہ صاف کرتے ہیں تاکہ کوئی بندہ گمراہ کر نہ سکے۔ نمبر ایک خلیفہ راشد کا فیصلہ، نمبر دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا اصحابی کن نجوم فبئی مقتدیتم، میرے سارے صحابہ یہ ستاروں کی مانند ہیں۔ اس کا کیا مطلب؟ جیسے ستارے سے راستہ ٹھیک ملتا ہے اصحاب پیغمبر سے راستہ ٹھیک ملتا ہے، میرا صحابی جہاں جہاں جائے گا جو اس کے پیچھے چلے گا وہیں پہنچے گا جہاں میرا صحابی پہنچے گا۔ ایک حدیث مبارک میں ہے ما من احد من اصحابی یموت بارض الا بویسا قائدہ بنور اللہم یوم القیامہ، میرا صحابی کسی خطے پہ جب وفات پاتا ہے جب قیامت کو اٹھے گا اس خطے والوں کے لیے وہ نور بھی ہوگا، اس خطے والوں کے لیے قائد بھی ہوگا۔ پتہ یہ چلا کہ پیغمبر کا صحابی قیادت کرے گا، جو اس کے پیچھے چلیں گے وہ جنت میں جائیں گے۔ تو صحابہ کی بات کو ماننا یہ دین کامل کو کامل کہنا ہے، اور صحابی کی بات کو نہ ماننا یہ دین کامل سے نکال دیتا ہے۔ اگرچہ نبی دنیا سے چلے گئے ہیں اور صحابہ نے بعد میں جو اعمال فرمائے وہ ہمارے دین کامل کا حصہ ہیں، اس کو دین کامل سے نکالا نہیں جا سکتا۔ یہی وجہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا جملہ ہے جو میں کہتا ہوں سونے کے پانی سے نہیں سونے سے لکھنے کے قابل ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں
کہ جب بھی کسی پیغمبر کے صحابی کی رائے آتی ہے ہم اس رائے سے نکلتے نہیں ہیں، لم نخرج من اقوالہم، ہم انہی میں سے ایک قول لے دیتے ہیں، لیکن اگر کوئی مسئلہ ایسا آ جائے وہاں پیغمبر کے صحابی کی رائے موجود نہ ہو اور بعد والے رائے دیں تو میں ابو حنیفہ بھی مجتہد اور وہ بھی مجتہد، پھر وہ بھی اجتہاد کرتے ہیں اور میں بھی اجتہاد کرتا ہوں، لیکن اگر ایک مسئلے پہ پیغمبر کے صحابہ کی آرا موجود ہو، میرا امام ان آرا سے نکلتا نہیں ہے، پتہ یہ چلا پیغمبر کے صحابہ کے اقوال، نبی کے صحابہ کے اعمال یہ دین کامل کا حصہ ہے۔ نمبر تین، آگے چلیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی المرتضیٰ نے پوچھا، یا رسول اللہ ان نزل بنا امر لیس فی بیان امر ولا نہی فما تأمرنا، اللہ کے نبی اگر کسی مسئلے پہ ہمیں صاف صاف امر و نہی نہ ملے ہم کیا کریں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا تو شاورون الفقہا، تم نے فقہا سے مشورہ کرنا اور فقہا سے پوچھنا ہے۔ پتہ یہ چلا فقی کی بات کو ماننا یہ دین کامل کو ماننا ہے، اور فقی کی بات کو نہ ماننا یہ دین کو ناقص مان لینا ہے۔ پھر میرے پیغمبر نے فیصلہ فرمایا اذا حکم الحاکم فاجتہد فاصاب فلہ اجران، اگر مجتہد اجتہاد کرے اجتہاد ٹھیک ہو جائے خدا اجر دوہرا دیتا ہے، واذا حکم فاجتہد ثم اخطأ فلہ اجر، اگر اجتہاد کرے اور اس میں خطا ہو دے اللہ اجر اکارہ پھر بھی دیتا ہے۔ پتہ یہ چلا مجتہد کی بات کو ماننا یہ دین کامل کو ماننا ہے، اور مجتہد کی بات کو نہ ماننا یہ دین کو ناقص ماننا ہے۔ ہمارے دوستوں نے کہا کہ دیکھو جب دین کامل ہوا اس وقت امام نہیں تھا، جب دین کامل ہوا فقہ حنفی نہیں تھی، جب دین کامل ہوا مجتہد کی تقلید نہیں تھی۔ میں نے کہا تم آیت کا معنی غلط سمجھے ہو، آیت کا معنی یہ ہے کہ جو خدا نے قرآن دیا وہ سارا قرآن مانو، پیغمبر نے جو احادیث دی ہیں وہ ساری احادیث مانو، جو نبی کے فیصلے ہیں وہ سارے فیصلے مانو۔ جب نبی نے فیصلہ فرمایا میرے کے بعد خلیفہ راشد کی بات ماننی ہے تو یہ دین کامل ہے، صحابہ کے راستے پہ چلنا ہے یہ دین کامل ہے، فقہا کی بات کو ماننا ہے یہ دین کامل ہے، مجتہد کی بات کو ماننا ہے تو یہ دین کامل ہے۔ دین کامل بنتا ہی تب ہے جب قرآن بھی سارا مانے، حدیثیں بھی ساری مانے، صحابہ بھی سارے مانے، خلفائے راشدین کے فیصلے بھی مانے اور آئمہ اور فقہ اجتہاد کو بھی مانے۔ اگر مانے تو دین کامل بنتا ہے، اگر نہ مانے تو دین کامل بنتا ہی نہیں۔ میں بتا رہا تھا کہ دیکھو آیت ٹھیک پڑھی ہے اور مطلب غلط بیان کیا ہے، ہم آیت بھی ٹھیک پڑھتے ہیں اور آیت کا مطلب بھی ٹھیک بیان کرتے ہیں، جب آیت کا مطلب ٹھیک ہوگا پھر الجھنیں نہیں ہوگی، اور جب آیت کا مطلب غلط بیان کریں گے پھر الجھنیں شروع ہو جائیں گی۔ تو لوگ آیت پڑھتے ہیں اور معنی غلط بیان کر دیتے ہیں، ہم آیت بھی ٹھیک پڑھتے ہیں اور آیت کا معنی بھی ٹھیک کرتے ہیں، آیت کا مطلب بھی ٹھیک کرتے ہیں۔ ایک تو میں نے یہ بات سمجھائی ہے الیوم اکملت لکم دینکم میں دین کامل سے مراد کیا ہے، یہ بات سمجھ جائیں گے نا، اور بعد میں کوئی بندہ ملے تو اس کو سمجھا بھی لیں گے نا، پہلے بات سمجھیں اور پھر بعد والوں کو بات سمجھائیں۔ کوئی بندہ آپ سے کہتا ہے کہ دیکھیں جب یہ آیت اتری امام ابو حنیفہ تھے، آپ کیا کہیں گے؟ آپ کے نہیں تھے تو کہے گا جی ان کو ماننا دین کامل ہے، آپ کہیں گے جی بالکل۔ وہ پوچھے گا کیوں؟ ذرا آپ بھی ایک دو سوال کریں، اسے پوچھیں کہ جب یہ آیت اتری ہے امام بخاری موجود تھے؟ وہ کہے گا جی نہیں۔ تو کہے پھر آپ کہیں نا امام بخاری کو ماننا یہ دین کامل کے خلاف ہے نا؟ وہ کہے گا جی نہیں۔ آپ پوچھیں گے کیوں نہیں؟ وہ کہے گا حدیثیں تو پہلے بھی تھیں، لکھی امام بخاری نے ہے۔ آپ کہہ دو مسئلے تو پہلے بھی تھے، لکھوائے امام ابو حنیفہ نے ہے۔ اگر وہ دین کامل کے خلاف نہیں ہے تو بتائیں یہ دین کامل کے خلاف کیسے ہے؟ جب آپ یہ بات کہیں گے نا پھر الجھن نہیں ہوگی۔ اچھا آپ کو ایک بات پہ تعجب ہوگا، یہ بات توجہ سمجھنا، ہمارے ہاں مشہور کیا ہے حدیث کی کتابوں میں؟ سب سے زیادہ مشہور کتاب کون سی ہے؟ صحیح بخاری۔ مشہور کون سی ہے؟ صحیح مسلم۔ مشہور کون سی ہے؟ جامع ترمذی، سنن ابی داؤد۔ یہ بات نقطہ ذرا سمجھنا، عجیب بات یہ ہے آج لوگ فقہ پہ انکار کرتے ہیں لیکن حدیث کو مانتے ہیں، فقہ کا انکار کرتے ہیں حدیث کو مانتے ہیں۔ اللہ کا نظام دیکھے، خدا نے فقہا پہلے پیدا فرمائے، محدثین
بعد میں پیدا فرمائے، فقہ پہلے لکھوائی ہے اور حدیث بعد میں لکھوائی ہے، فقہ پہلے لکھوائی حدیث بعد میں، فقہا پہلے ہیں اور محدثین بعد میں. اب جو محدثین بعد میں آئے ہیں انہوں نے فقہا کا انکار نہیں کیا، انہوں نے فقہ کا انکار نہیں کیا. کیوں؟ اللہ نے بتا دیا کہ جن محدثین کا نام لے کے تم امت کو گمراہ کرتے ہو، اگر فقہ اچھی چیز نہ ہوتی وہ محدثین فقہ کے خلاف لکھ دیتے، اگر ائمہ فقہا غلط ہوتے ان کے خلاف وہ لکھ دیتے، وہ ان کے خلاف نہیں لکھتے، ان کو مانتے ہیں. تو خدا نے فقہ جس کے خلاف اعتراض ہونا تھا اسے پہلے لکھوایا، جس کے خلاف اعتراض کم تھا اسے خدا نے بعد میں لکھوایا. امام ابو حنیفہ کب پیدا ہوئے؟ 80 ہجری. کب پیدا ہوئے؟ کچھ تو آپ یاد رکھو نا، کب پیدا ہوئے؟ 80 ہجری. اور وفات کب ہے؟ 150 ہجری. پیدائش کب ہے؟ 80 ہجری. وفات کب ہے؟ اچھا، امام بخاری پیدا کب ہوئے؟ جی امام بخاری پیدا کب ہوئے؟ 194 ہجری. وفات کب پائی ہے؟ 256 ہجری. اب دیکھو حضرت امام ابو حنیفہ پیدا کب ہیں؟ 80 کو. وفات کب ہے؟ 100. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پیدائش 194، وفات 256. یعنی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش حضرت امام ابو حنیفہ سے دنیا سے چلے جانے کے 44 سال بعد ہے. تو جس پہ اعتراض ہونا تھا خدا نے اسے پہلے پیدا کر دیا، جس کا نام لے کر اعتراض کرنا تھا اسے خدا نے پیدا ہی بعد میں کیا ہے. اللہ نے اتنا معاملہ آسان فرمایا. میں نے الیوم اکملت لکم دینکم کا معنی سمجھ گئے نا؟ اگر کوئی بندہ کہے او جی جب یہ آیت اتری ہے اس وقت تو لوگ تقلید نہیں کرتے تھے، آپ نے کہنا تقلید کرتے تھے لیکن تجھے نظر نہیں آتی. جی تقلید کرتے تھے، جی بالکل کرتے تھے. وہ پوچھے گا کہاں لکھا ہے، آپ کہنا صحیح بخاری میں لکھا ہے. کہاں لکھا ہے؟ صحیح بخاری میں لکھا ہے. او جی صحیح بخاری میں؟ آپ نے جی صحیح بخاری میں. او جی ہمیں تو نہیں نظر آیا. وہ تجھے نظر نہیں آیا، ہم دکھا دیتے ہیں صحیح بخاری میں ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی باتیں، صحابہ کے دور کی باتیں. تقلید کب ہوئی ہے؟ میرے پیغمبر کے دور میں. آپ کہیں گے جی وہ کیسے؟ تقلید کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ایک مسئلہ حدیث کے اندر موجود ہے اور آدمی حدیث بیان کرے اور سمجھے کسی اور سے، اسی کا نام تقلید ہے نا. میں دو لفظوں میں ایک بات سمجھاتا ہوں. ایک شخص کہنے لگا او جی تقلید کرنا کفر ہے، تقلید کرنا شرک ہے. میں نے کہا کیوں؟ تم نبی کو چھوڑ کے امام کی بات مانتے ہو. میں نے کہا اچھا آپ یہ بتائیں یہ قرآن کس کی کتاب ہے؟ کہا جی اللہ کی کتاب ہے. میں نے کہا پڑھتے کس سے ہو؟ کہتا جی قاری صاحب سے. سمجھتے کس سے ہو؟ کہتا جی مولوی صاحب سے. میں نے کہا جب کتاب اللہ کی ہے تو اللہ سے پڑھ لو، کتاب اللہ کی ہے تو اللہ سے سمجھ لو. کہتا جی کتاب تو اللہ کی ہے، پڑھتے قاری صاحب سے ہے، کتاب تو اللہ کی ہے، سمجھتے مولوی صاحب سے ہے. میں نے کہا اللہ کی کتاب مولوی صاحب سے سمجھے، یہ شرک تو نہیں ہے نا؟ مجھے کہتا ہے نہیں. تو میں نے کہا جب اللہ کی کتاب مولوی سے سمجھے یہ شرک نہیں ہے، تو نبی کی حدیث امام سے سمجھے تو پھر یہ شرک کیسے ہے؟ اللہ کی کتاب اگر امام سے سمجھے تو یہ شرک نہیں ہے، اور اگر نبی کی حدیث عالم سے سمجھے امام سے سمجھے تو شرک کیسے ہے؟ یہ شرک تو نہیں بنتا. لیکن میں بات سمجھا رہا تھا، ایک حدیث ہوتی ہے جس کے ظاہر کا معنی کچھ اور ہوتا ہے اور تہ میں چھپا معنی اور ہوتا ہے. آدمی ظاہری معنی کو چھوڑ دے اور دوسرے معنی کو لے لے اور کس سے پوچھ کے لے جو حدیث کو سمجھتا ہے. واقعات تو کئی ہیں لیکن میں ایک حدیث صحیح بخاری کی پیش کرتا ہوں. آپ حضرات گھر جائیں صحیح بخاری اٹھا کر دیکھ لیں. حضرت امام بخاری بیان فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک جہاد سے فارغ ہوئے، جہاد کا نام غزوہ خندق ہے. فارغ ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا لا یصلین احد العصر الا فی بنی قریظہ. تھا دیکھو ایک جہاد سے فارغ ہو گئے، اب بنو قریظہ کے خلاف تم نے جہاد کرنا ہے اور تم میں کوئی آدمی بھی عصر کی نماز بنو قریظہ کے محلے میں نہ پڑھے، تم یہاں سے چلو اور عصر کی نماز بنو قریظہ کے محلے میں جا کے پڑھو. اللہ کے نبی نے فرمایا، صحابہ چلے، سورج غروب ہونے کا وقت قریب ہونے لگا، اب عصر کی نماز پڑھی نہیں ہے. اب صحابہ میں دو گروہ بن گئے. ایک گروہ کہنے لگا بھئی ہم عصر کی نماز پڑھ لیں تاکہ قضا نہ ہو، دوسرے نے کہا نہیں عصر کی نماز قضا بھی ہو جائے ہم بنو قریظہ کے محلے میں پڑھیں گے. کہا تمہاری دلیل کیا ہے؟
دلیل دونوں کی ایک ہی حدیث ہے، کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنو قریظہ کے محلے میں جا کے عصر کی نماز پڑھنی ہے، اب قضا بھی ہو جائے ہم وہیں جا کے پڑھیں گے، چونکہ نبی نے جو فرمایا ہے یہ حدیث کا ظاہر ہے۔ دوسرے صحابی کہنے لگے ہم عصر کی نماز پڑھتے ہیں اور بعد میں وہاں جائیں گے، بھائی اللہ کے نبی فرما رہے ہیں بنو قریظہ کے محلے میں پڑھو، تم راستے میں کیوں پڑھتے ہو؟ انہوں نے کہا تم حضور کی حدیث کا مطلب سمجھے نہیں ہو، اللہ کے نبی کا مطلب یہ تھا اتنے جلدی چلو کہ عصر کی نماز تمہیں وہاں پہ آئے، ہمیں دیر ہو گئی ہے، نماز قضا تو نہیں کر سکتے نا، حضور کے فرمانے کا مقصد یہ تھا۔ اب دیکھو ایک حدیث کا ظاہر ہے، ایک حدیث کا باطن ہے، کوئی عمل ظاہر پہ کرتا ہے، کوئی عمل باطن پہ کرتا ہے، ہم اسے بھی ٹھیک کہتے ہیں اور اسے بھی ٹھیک کہتے ہیں۔ خود امام بخاری فرماتے ہیں فلم یعنف الا واحدا منہم، ان میں سے کسی پر بھی صحابہ نے تنقید نہیں کی۔ پتہ یہ چلا اگر ایک امام حدیث کا معنی ایک کرے اور ایک امام دوسرا کرے تو یہ اللہ کے نبی کی دور کے باتیں ہیں، یہ بات کی باتیں نہیں ہیں، حضور کے دور میں بھی تھی اور بات میں بھی ہیں۔ تو دین کامل کا معنی کیا ہے؟ میرے پیغمبر کا اترنے والا قرآن بھی مانے، حضور کی حدیثیں بھی مانے، خلفاء راشدین کے فیصلے بھی مانے، صحابہ کرام کے اعمال بھی مانے اور ائمہ کا اجتہاد بھی مانے، یہ سارا کچھ مانیں گے تو دین کامل بنے گا، یہ سارا کچھ نہیں مانیں گے تو دین کامل۔ اب ذرا بات سمجھیں، وہ کہتے ہیں یہ نہیں آپ نے تاویل کی ہے، کتنا صاف سمانا ہے کہ دین کامل ہے، تم نے کہا یہ بھی داخل یہ بھی داخل یہ بھی داخل، یہ سارا ملائیں تو کامل بنتا ہے، تم نے تاویلیں کی ہیں، قرآن میں تاویل تو نہیں کرنی چاہیے۔ آپ ذرا سوال کریں، کیا کرنا ہے آپ نے بولو نا، میں کیوں پوچھتا ہوں کیا کرنا ہے؟ اس لیے کہ آپ کھانا کھا کر آئے ہیں اور پنکھے چل رہے ہیں، موسم زبردست ہے، ایسے موسم میں بندے کو نیند تو آتی ہے نا، تو بندے کو نیند آتی ہے، میں چاہتا ہوں آپ ذرا مضمون سمجھ لیں نا، آپ نے کیا کرنا ہے؟ سوال، آپ ان سے سوال کیا کریں، یہ جو آیت الیوم اکملت لکم دینکم ہے یہ کب نازل ہوئی ہے؟ کیا پوچھیں گے آیت کب نازل ہوئی؟ وہ آپ سے کہیں گے حجۃ الوداع کے موقع پہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کے لیے گئے تھے نا، یہ وہاں پہ آیت نازل ہوئی ہے۔ اچھا آپ ذرا پوچھیں اس کے بعد اللہ کے نبی کتنے دن زندہ رہے؟ وہ کہے گا جی 85 دن۔ کتنے دن؟ 85 دن۔ پھر آپ سوال کرتے جائیں اس کے بعد کتنے دن زندہ رہے، کیا جواب آیا؟ اچھا اس سے پوچھو یہ آخری آیت ہے یا اس کے بعد بھی آیت ہے؟ وہ کہے گا جی اس کے بعد بھی ہے۔ آپ پوچھے کون سی آیت؟ اس نے کہنا وتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، یہ آیت نازل ہوئی۔ آپ اس سے فوراً پوچھے جب اللہ کے نبی 85 دن زندہ رہے تو حضور نے کچھ حدیثیں بیان فرمائی ہیں؟ وہ کہے گا جی ہاں، کچھ حضور نے اعمال کی ہیں؟ وہ کہے گا جی ہاں۔ آپ اسے پوچھو کہ جب دین کامل ہو گیا ہے تو جو بعد میں آیت اتری ہے کیا یہ دین میں اضافہ نہیں ہے؟ نہیں سمجھے بھائی، جب قرآن نے اعلان کیا کہ دین آج دین کامل ہے، اس کے بعد جو آیت اتری کیا یہ دین کے کامل ہونے کے اعلان کے بعد نہیں اتری؟ تو پھر یہ کیا دین میں اضافہ نہیں ہے؟ یہ 85 دن کی جو حدیثیں ہیں کیا یہ دین میں اضافہ نہیں ہے؟ وہ کہے گا جی نہیں۔ آپ نے کہنا کیوں نہیں ہے؟ جب قرآن نے کہا آج کا دن دین کامل ہے تو آج کے دن جب کامل ہونے کا اعلان کر دیا، تم کہتے ہو جب اعلان کیا تھا ابو حنیفہ نہیں تھے، جب اعلان کیا تھا خلفائے راشدین کے فیصلے نہیں تھے، جب دین کامل کا اعلان کیا تھا تقلید نہیں تھی، تو پھر ہم بھی کہتے ہیں جب یہ دین کامل کا اعلان ہوا تھا اس کے بعد یہ قرآن کی آیت نہیں تھی جو بعد میں نازل ہوئی ہے، جب دین کامل کا اعلان ہوا تھا تو نبی کی بعد میں 85 دن کی نمازیں نہیں تھیں، کیا وہ دین کامل کے خلاف ہیں؟ کہتا ہے جی نہیں، وہ تو دین کامل کے خلاف نہیں ہے۔ ہم نے کہا کیوں خلاف نہیں ہے؟ کہتا ہے جی الیوم سے مراد وہ دن نہیں ہے جب آیت اتری ہے، بلکہ یوم سے مراد نبی کا زمانہ ہے۔ آپ نے کہنا یہ تو تاویل ہے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو تاویل ہے۔ الیوم کا معنی دن ہوتا ہے یا زمانہ؟ بولو الیوم کا معنی کہ آج کا دن، تو اگر اس کا الیوم کا معنی آج کا دن کریں تو کتنا دین ہوگا جس کو تم دین کامل میں اضافہ مانو گے؟ کہتے نہیں الیوم سے مراد
آج کا دن نہیں ہے، الیوم سے مراد نبی کا زمانہ ہے۔ ہم نے کہا پھر دین کامل سے مراد وہ نہیں جو تو سمجھا ہے، دین کامل سے مراد وہ ہے جو ہم نے بیان کیا ہے۔ اگر تاویل نہ کرو، الیوم کا معنی میں تاویل نہ کرو، تو پھر بعد والی آیتیں یہ دین نہیں بنتی۔ پیغمبر کی 85 دن کی حدیثیں وہ دین نہیں بنتی۔ تاویل کرے تو یہ دین بنتا ہے، تو تاویل کرے تو پھر یہ بھی دین بنتا ہے۔ یا تم بھی تاویل نہ کرو یا ہمیں بھی مجبور نہ کرو۔ وہ کہتے نہیں ہم تاویل کریں تو ٹھیک ہے، تم تاویل کرو تو غلط ہے۔ لوگ کہتے ہیں نہیں اسی الیکشن لڑیے تو ٹھیک ہے، مولوی لڑن تو غلط ہے۔ چل بھائی اگر الیکشن لڑنا غلط ہے تو تم لڑو تو بھی غلط ہے۔ کہتے ہیں نہیں ہم لڑیں تو ٹھیک ہے، تم لڑو تو غلط ہے۔ یہ عجیب بات ہے۔ کہتے ہیں تو گندی جگہ ہے، سیاست ناپاک جگہ ہے، مولویوں کو گند ہاتھ نہیں مارنا چاہیے تھا۔ میں نے کہا تمہیں گند میں ہاتھ مارنا چاہیے۔ پھر عجیب بات ہے۔ اچھا اس فضا نے اتنا مقدر کیا ہے، اگر کوئی عالم سیاست کا اعلان کرے، ہمارے دیندار لوگ کہتے ہیں مولویوں کا کی کام ہے سیاست، اس گند علماء نے کی جانا ہے۔ میں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ بازار میں تبلیغی جماعت والے جب گشت کریں، آپ تبلیغ والوں کو روک دیا کرو، بھائی بازار گند کی جگہ ہے، تم وہاں جا کر گشت نہ کرو۔ تبلیغ والے کہیں گے نہیں بھائی گند کی جگہ ہے، جو مسجد میں نہیں آتا دین اس کو بھی سمجھانا ہے نا۔ تو میں نے کہا جو مسجد میں نہیں آتا اس کو جا کر دین سمجھانا ہے، تو پھر مولوی صاحب نے بھی اسمبلی میں جا کے دین کی بات کہنی ہے نا۔ اگر بازار میں گشت کریں تو دین ہے، تو مولوی اسمبلی میں جا کے قانون کی بات کرے تو دین ہے۔ بات ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ تو اگر غلط ہے تو پھر وہ بھی غلط ہے، اگر ٹھیک ہے تو ہم ٹھیک کیوں نہیں ہے؟ جس طرح وہ کہتے ہیں ہم تاویل کریں تو ٹھیک ہے، تم تاویل کرو تو غلط ہے۔ لوگ کہتے ہیں ہم الیکشن لڑیں تو ٹھیک ہے، مولوی لڑے تو غلط ہے۔ ہم نے کہا نہیں ایسی بات نہیں ہے، اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ بیان فرمایا ہے جو آپ نے شاید کئی بار سنا بھی ہوگا، لیکن ہمارے موضوع کی مناسبت سے ہے اس لیے میں اس کو پیش کر دیتا ہوں۔ حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد ایک بندہ آیا جو دل کا بھی اندھا تھا، آنکھوں کا بھی اندھا تھا۔ دل کا بھی اندھا، آنکھوں کا بھی۔ آنکھوں کا اندھا تو آپ سمجھتے ہیں بھائی نبینا تھا، اور دل کا اندھا شاید آپ نہیں سمجھتے۔ دل کا بھی اندھا، آنکھوں کا بھی، بصارت بھی نہیں، بصیرت بھی نہیں۔ بصارت کا تعلق آنکھ سے ہے اور بصیرت کا تعلق دل سے ہے۔ آنکھوں سے نبینا بندہ دیکھ نہیں سکا، اور دل کا نبینا دین کو سمجھتا نہیں تھا۔ حکیم الامت تھانوی کے پاس آیا، اس نے کہا جی میں نے آپ سے ایک مسئلے پر بات کرنی ہے۔ حکیم الامت تھانوی نے فرمایا کہ میں نے نہیں کرنی۔ اس نے کہا جی کیوں؟ فرمایا تو بتا کیوں بات کرنی ہے؟ انہوں نے کہا جی ایک مسئلے پر بحث کرتے ہیں، مجھے سمجھ آ گیا، میں مان لوں گا۔ فرمایا مان لیا تو پھر کیا فائدہ ہوگا؟ اس نے کہا جی مجھے ہدایت ملے گی۔ فرمایا ہدایت ملے گی تو پھر کیا ہوگا؟ اس نے کہا جی میں جنت میں جاؤں گا۔ حکیم الامت تھانوی فرمانے لگے تجھے ہدایت مل بھی جائے تو جنت میں پھر بھی نہیں جا سکتا، تو تیرے ساتھ بحث کرنے کا فائدہ؟ یہ بڑی سننے والی بات ہے۔ اس نے کہا جی میں جنت میں کیوں نہیں جا سکتا؟ مولانا فرمانے لگے قرآن کریم میں ہے کہ تو جنت میں نہیں جا سکتا۔ اس نے کہا جی میرے بارے میں قرآن میں ہے؟ فرمایا ہاں تیرے بارے میں قرآن میں ہے، تو نہیں جنت میں جا سکتا۔ اس نے کہا جی کہاں لکھا ہے؟ فرمایا قرآن کریم میں ہے، من کان فی ہذہ اعمیٰ فہو فی الآخرت اعمیٰ۔ دیکھو جنت میں وہ جائے گا جو دیکھتا ہے، نبینا تو نہیں جاتا۔ قرآن کریم میں ہے جو یہاں اندھا وہ وہاں بھی اندھا ہوگا، تو اندھا تو جنت میں جا نہیں سکتا، تو تجھے سمجھانے کا فائدہ؟ اب بات سمجھ آ گئی۔ قرآن میں کیا جو یہاں نبینا وہ آخرت میں بھی نبینا، تو جنت میں جا نہیں سکتا۔ اس نے کہا نہیں نہیں اس آیت کا مطلب یہ ہے۔ فرمایا طویل نہ کر، تو اسے نہیں سمجھے کیا فرمایا؟ وہ غیر مقلد تھا نا، طویلے نہیں مانتا تھا۔ حکیم الامت تھانوی نے فرمایا طویل نہ کر۔ اس نے کہا جی کیوں؟ اس آیت کا مطلب یہ ہے جو یہاں اندھا یعنی کافر ہے، ایمان کو نہیں مانتا، وہ وہاں بھی اندھا ہوگا اور جنت میں جائے گا۔ تھانی فرماتے قرآن میں تو یہ لکھا جو تو کہہ رہا ہے، قرآن تو کہتا جو یہاں اندھا وہ وہاں بھی اندھا۔ کہتے ہیں نہیں نہیں اس کا معنی یہ ہے۔ فرمایا تاویل کرنے لگا ہے نا، اگر تاویل نہ کرے تو تیرا جنت میں جانا ثابت نہیں ہو سکتا، تو تجھے جنت میں لے جانے کے لیے تاویل کرے تو جائز ہے، حدیث سمجھانے کے لیے امام ابو حنیفہ کرے تو ناجائز ہے۔ اگر تاویل ہے تو تیری بھی غلط، اگر تاویل ہے تو امام صاحب کی بھی ٹھیک۔ اس نے کہا جی مجھے بات سمجھ آ گئی ہے۔ بات سمجھ آئی؟ کہا جی مجھے بات سمجھ آ گئی ہے۔ میں نے ایک آیت پیش کی ہے، چلیں آیت نمبر 2 قرآن کریم میں ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم
ولیکن رسول اللہ ہے وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما۔ توجہ سے بات سمجھنا، قرآن کریم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالغ مردوں میں سے کسی کے جسمانی باپ نہیں ہیں، اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں۔ حضور کون ہیں؟ خاتم النبیین ہیں۔ ذرا اس مسئلے کو سمجھنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ خاتم النبیین ہے۔ اب خاتم النبیین کا معنی کیا ہے؟ جب 1974 میں اسمبلی میں بحث چلی ہے تو مرزا ناصر اسمبلی میں آیا، ادھر مفتی محمود آئے، ادھر مرزا ناصر آیا۔ وہ ترجمانی قادیانیوں کی کرتا تھا، مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ یہ ترجمانی مسلمانوں کی کرتے تھے، وہ دلائل ان کی طرف سے دیتا، مفتی صاحب دلائل ہماری طرف سے دیتے۔ تو مرزا ناصر کہنے لگا کہ ہم حضور کے بعد جو نبی مانتے ہیں اس کا ثبوت قرآن میں ہے۔ مفتی صاحب نے کہا، وہ کہا، اس نے کہا قرآن کریم میں ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ ہے وخاتم النبیین، اللہ کے نبی خاتم النبیین ہے۔ مفتی صاحب لغت کی فلاں فلاں کتاب دیکھو، خاتم کا معنی مہر ہوتا ہے، خاتم النبیین کا معنی یہ ہے اللہ کے نبی، یہ نبیوں کی مہر ہیں، جس پہ مہر لگتی جائے گی وہ نبی بنتا چلا جائے گا۔ ہمارے مرزے پہ مہر لگی ہے، نبی بن گیا ہے، تو قرآن میں ہے حضور کے بعد نبی آ سکتا ہے۔ مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ دیکھ مرزا ناصر، تو نے قرآن تو ٹھیک پڑھا ہے لیکن تو نے مطلب غلط بیان کیا ہے۔ وہ کہنے لگا، جی کیسے؟ مفتی صاحب فرمانے لگے، یہ قرآن جس نبی پہ اترا ہے ہم نے اس قرآن کو عربی لغت سے نہیں سمجھنا، اس نبی سے سمجھنا ہے۔ ایک لفظ ہوگا اس کا لغت میں معنی اور ہوتا ہے، ہم یہ نہیں دیکھیں گے لغت میں معنی کیا ہے، ہم یہ دیکھیں گے نبی نے معنی کیا فرمایا ہے۔ حج کا معنی لغت میں القصد و ارادہ کرنا ہے، ہم لغت کو نہیں دیکھتے، ہم دیکھتے ہیں نبی نے حج کا معنی کیا کیا ہے۔ الصوموں کا عربی لغت میں معنی الامساک و ساعتن، تھوڑی دیر رک جانا ہے، نبی نے معنی یہ نہیں فرمایا۔ صبح سے لے کے شام تک کھانے پینے اور بیوی کے پاس جانے سے رکنے کا نام صوم ہے۔ قرآن کریم نے بتایا الصلاۃ، نماز پڑھنا، اگر عربی لغت میں دیکھیں تو صلاۃ کا معنی تحریک الیاتین ہے، اپنے جسم کے پچھلے حصے کو حرکت دینا، لیکن اللہ کے نبی نے معنی یہ نہیں کیا، بلکہ ارکان مخصوصہ مخصوص وقت میں ادا کرنے کا نام نماز ہے۔ اگر الزکاۃ کو دیکھو، عربی لغت میں معنی النمو و بڑھ جانا ہے، میرے پیغمبر نے معنی یہ نہیں کیا، بلکہ مخصوص مقدار میں مخصوص شرائط کے ساتھ مال ادا کرنا، اس کا نام زکوٰۃ ہے۔ فرمایا خاتم کا معنی لغت میں کیا ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے، ہم نے دیکھتا ہے خاتم النبیین کا معنی اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ہے۔ تو کہتے ہیں خاتم النبیین کا معنی نبیوں کی مہر ہے، میں کہتا ہوں خاتم النبیین کا معنی آخری نبی ہیں۔ تو اللہ کے نبی سے معنی تو بٹھا دے تو بات تیری مانتے ہیں، میں معنی میں دکھاتا ہوں تو بات میری مانتے ہیں۔ مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے، رسول اللہ نے خود فرمایا انا خاتم النبیین، کیا فرمایا؟ انا خاتم النبیین، بولو کیا فرمایا؟ انا خاتم النبیین۔ آگے معنی کیا بیان فرمایا؟ انا خاتم النبیین لا نبی یا بادی، اللہ کے نبی نے خاتم کا معنی مہر نہیں بتایا، بلکہ خاتم کا معنی آخری بتایا ہے۔ تو قادیانیوں نے آیت کے الفاظ ٹھیک پڑھے ہیں، مطلب غلط بیان کیا ہے، ہم نے آیت کے لفظ بھی ٹھیک پڑھے ہیں اور مطلب بھی ٹھیک بیان کیا ہے۔ لفظ بھی ٹھیک پڑھو اور معنی بھی ٹھیک کرو، لفظ بھی ٹھیک کرو اور معنی بھی۔ ہمارا آل اسلام کا اجماعی عقیدہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، اگر ان کے بعد کوئی بندہ کسی کو نبی مانے وہ کافر اور مرتد زندیق اور بےمان ہے، اور ایسے بندے سے تعلقات رکھنا ناجائز اور حرام ہے، ایسے بندے کی مصنوعات کو استعمال کرنا ناجائز اور حرام ہے، ان سے رشتے ناطے کرنا ناجائز اور حرام ہے۔ اسی بنیاد پہ آج کل ہمارے علماء نے فتویٰ دیا ہے کہ تحریک انصاف اور عمران خان کو ووٹ دینا حرام ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں جی کیوں؟ میں نے کہا کیوں، تمہیں وجہ سمجھ نہیں آتی؟ اچھا، بعض لوگوں کو بات سمجھ نہیں آئی اور بات کو سمجھے نہیں ہے، وجہ کیا ہے؟ جب علماء نے فتویٰ دیا، عمران خان نے اپنی پریس کانفرنس جاری کر دی، میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہوں، میں قادیانیوں کافر مانتا ہوں۔ کہتے ہیں دیکھو عمران خان نے اپنی صفائی پیش کر دی ہے۔ میں نے کہا صفائی اس بات کی ہوتی ہے جو الزام لگا ہو، ہم نے یہ تو نہیں کہا عمران خان مرزائی ہے، ہم نے کہا، ہم نے تو نہیں کہا مرزائی ہے۔ وہ کہتا ہے میں مرزائی نہیں ہوں، ہم نے کب کہا تو مرزائی ہے؟
کہتا ہے میں قادیانیوں کو کافر سمجھتا ہوں، ہم نے کب کہا تو مسلمان سمجھتا ہے، ہمارے اعتراض کو تو سمجھو نا. ابھی مغرب سے پہلے ایک بندے سے لمبی میری فون پہ بات ہو رہی تھی مغرب کے بعد، میں نے کہا تمہیں بات سمجھ نہیں آ رہی، میرے کہ تیری کیا مطلب، میں نے کہا ہمارا الزام یہ نہیں ہے کہ عمران خان قادیانی ہے، ہمارا الزام یہ ہے کہ مسرور مرز غلام احمد قادیانی کا موجودہ جانشین، وہ کہتا ہے عمران خان نے مجھ سے رابطہ کیا ہے اور مجھے کہا تم مجھے ووٹ دو، میں اسمبلی سے تمہارے حقوق تمہیں دلوا دوں گا. عمران خان اس کی تردید نہیں کرتا، وہ کہتا ہے میں آخری نبی حضور کو مانتا ہوں، یہ ہمارا الزام نہیں ہے، ہمارا الزام یہ ہے کہ تو نے مرزائی سے رابطہ کیا ہے، مرزا مسرور سے وعدہ کیا ہے، تو کہہ دے میں نے رابطہ نہیں کیا، مرزا مسرور جھوٹ بولتا ہے، اس کے خلاف عدالت میرٹ دائر کر دے، ہم کہہ دے تم نے صفائی دی ہے، ہمارا الزام اور ہے، تمہاری صفائی اور ہے. کیوں بات سمجھ آ رہی ہے؟ مجھے یار ایک مولوی، میں تعجب کرتا ہوں صحیح بات کی، بات سنتے بھی شرم آتی ہے، ایک نیم مولوی مجھے مغرب کو کہہ رہا تھا او جی جس بندے پر اعتراض کیا ہے اس سے صفائی تو مانگو نا. میں نے کہا کیا صفائی مانگے؟ کہتے ہیں تم اس سے پوچھو تیری مراد کیا تھی جب تو نے یہ کہا تیرے حقوق دلوائیں گے، تیری مراد کیا تھی؟ میں نے کہا گفتگو نہیں بتاتی، مرزا مسرور سے کہا ووٹ دو، وہ کہتا ہے ہمارا تو ووٹ ہے ہی نہیں، ہمیں تو مسلمان سمجھتے نہیں ہو، ہمارا تو ووٹ ہی نہیں ہے، ہم تمہیں کیا ووٹ دیں گے. پھر مسرور کہتا ہے عمران نے مجھ سے رابطہ کیا کہ اسمبلی میں تمہارے حقوق دلوائیں گے، اب بتاؤ وہ کون سا حق ہے جو مرزا مسرور کو پاکستان نے نہیں دیا، یہی حق ہے نا. وہ کہتا ہے مسلمان ہو، آئین کہتا ہے تو کافر ہے، وہ کہتا ہے مسلمان ہو، پاکستان کا قانون کہتا ہے تو کافر ہے. مرزائیت کا مسئلہ اب صرف اسلام کا نہیں ہے، اسلام کا بھی ہے، پاکستان کے آئین کا بھی ہے. اگر ان کو مسلمان کہتا ہے وہ اسلام کا بھی مجرم ہے، پاکستان کے آئین کا بھی مجرم. اب تو دونوں چیزیں ہیں نا، صرف اسلام کا مسئلہ نہیں رہ گیا، یہ اسلام کا ہی مجرم ہے اور پاکستان کے آئین کا بھی، آئین کا بھی مجرم ہے. پھر میں نے اس نیمولی صاحب سے کہا، میں نے کہا یار تم ایک بات پہ تمہاری سوئی اٹکی ہے، ساتھ دوسری باتیں بھی دیکھو، اس عمران خان کے ساتھ ہے سلمان خان، اس کا خاص آدمی ہے. وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے میں نے قرآن کریم کا مطالعہ کیا تو میں اس نتیجے پر پہنچا الیاذ باللہ یہ سیکسی کتاب ہے. اور عمران خان کا دایاں بازو، عمران خان نے نہیں کہا تو جھوٹ بکتا ہے، ادھر جیو پر ابرار آیا اور ابرار سے سوال کیا گیا یہ جو مطالبات ہیں کہ دینیات کے فلاں اجتہ حذف کیا اس کو واپس لایا جائے، اس نے کہا تم حصے کی بات کرتے ہو، میں کہتا ہوں پوری دنیا دینیات کو ختم کرو تاکہ نوجوان کی ٹینشن ختم ہو. عمران خان نے تو کوئی تردید نہیں کی ہے، ان کی کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے اس میں ایک بندے نے رائے دی کھڑے ہو کے عمران خان کو کہ ایسا کریں جب ہمارا جلسہ ہوتا ہے تو پہلے نعت بھی ہو جائے. عمران خان کہتا ہے نعت سے نوجوان بور ہوتے ہیں، بس گانا ہی کافی ہے، تم ایک بات کو روتے ہو باقی باتیں کیوں نہیں دیکھتے. ایک آج میں ڈیفینس میں ساتھی تھا، میری اثر کو ملاقات تھی تو مجھے کہنے لگا کہ لوگ کہتے ہیں یہ نیا ٹیلنٹ ہے اس کو دیکھنے میں کیا حرج ہے، میں نے کہا نیا ٹیلنٹ نہیں ہے پرانا ٹیلنٹ ہے. نہیں سمجھے تسی، میں نے کہا نیا ٹیلنٹ نہیں ہے پرانا ٹیلنٹ ہے، کہتے ہیں کیا مطلب، میں نے کہا پہلے 5 سال اسمبلی میں رہ کر نہیں آیا، کہتے آیا ہے. میں نے کہا کون سا کارنامہ سر انجام دیا ہے، یہ پہلی بار تو نہیں جا رہا. اور اس کے ساتھ جو دائیں بائیں وہ دوسری جماعتوں سے ایم این اے ٹوٹ کر آئے ہیں وہ تو پرانے لوگ ہیں، کوئی نئے لوگ تو نہیں ہے. یہ پتہ نہیں کیسی تمہیں غلط فہمی ہے، وہ جی نیا بندہ آزما لینا چاہیے. میں نے کہا نیا بندہ نہیں ہے، بعض نام نئے ہیں بندے پرانے ہی ہیں. اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. چلیے مثال نمبر 3 سمجھے. میں نے کہا قرآن کی آیت بھی ٹھیک پڑھو اور مطلب بھی ٹھیک بیان کرو، توجہ رکھنا. یہ تیسری مثال قرآن کریم میں ہے، انک میت و انہم میتون، انک میت و انہم میتون. بعض لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو قرآن نے کہا انک میتون، پیغمبر پر بھی موت آنی ہے، امت پر بھی موت آنی ہے. یہی بات تو ہم کہتے ہیں کہ نبی پر بھی موت ہے، عمر پر بھی موت ہے. قرآن نبی کو بھی انک میتون کہتا ہے، امت کو بھی انہم میتون کہتا ہے. جب قرآن دونوں کو میتون میتون کہتا ہے تو پھر تمہیں یہ بات مان لینی چاہیے نا کہ دونوں پہ موت. میں نے کہا یار تم بات کو سمجھے نہیں ہو، قرآن کو آپ نے ٹھیک پڑھا ہے لیکن آپ سمجھے غلط ہے. قرآن کریم کہتا ہے انک میتون، قرآن کریم میں ہے وانہم میتون. قرآن نبی کے بارے میں بھی اعلان کرتا ہے کہ نبی پر موت آئے گی، قرآن یہ بھی اعلان کرتا ہے امت پر بھی موت آئے گی. لیکن تم نے توجہ کی ہے، اللہ نے نبی کے لیے لفظ الگ لائے ہیں، اللہ امت کے لیے لفظ الگ لائے. میں مضمون سمیٹ رہا ہوں، آخری بات کہہ رہا ہوں. میں نے کہا قرآن کریم میں ہے انک میتون وانہم میتون، اللہ نے نبی کے لیے بھی لفظ میتون استعمال فرمایا، امت کے لیے بھی لفظ میتون
استعمال فرمایا، اس کا معنی کہ موت نبی پر بھی آنی ہے، اس کا معنی کہ موت امت پر بھی آنی ہے۔ بعض لوگوں نے کہا جب دونوں کو میتن کہا اس کا معنی مان لو کہ دونوں پر موت آئی۔ میں نے کہا نا نا، تمہیں میں اگر عربیت کی بات کروں گا تو شاید بات سمجھ نہ آئے، میں مثال لے کے آسان بات کرتا ہوں۔ ادھر جلسہ ہے اور جلسے کے موقع پر اعلان کرتے ہیں، بھائی جتنے حضرات جلسہ سننے کے لیے آئے ہیں، یہ آج کا اعلان نہیں ہے کہ آپ دعا کے بعد بیٹھ جائیں، یہ تو معنی درس قرآن ہے، ہر معنی کھانا کھلانا ہمارے بس میں نہیں ہے۔ جلسے پر اعلان ہوتا ہے، بھائی جو جلسہ سننے کے لیے آئے ہیں وہ یہاں بیٹھیں اور کھانا کھا کر جائیں۔ اب سامعین بیٹھے ہیں، میں نے بیان کیا، میں بھی نیچے بیٹھ گیا، مجھے مولانا عبدالشکور حقانی صاحب فرماتے ہیں، ہمارے متولی چیمہ صاحب، کہتے ہیں جی نہیں مولانا صاحب آپ کمرے میں آئے، آپ کا کھانا ادھر ہے۔ میں نے کہا عجیب بات، آپ نے اعلان کیا کھانا کھا کر جائیں، سانا سب کے لیے موجود ہے، جب میں نیچے بیٹھا ہوں آپ نے کہا جی آپ کا کھانا ادھر ہے، اس کا مطلب یہ کہ دونوں کھانوں میں فرق ہے، تبھی تو ادھر کہا نا، مگر نہ کھانا تو یہ بھی تھا۔ آپ نے کہا ان کا کھانا ادھر ہے، مولانا صاحب آپ کا ادھر ہے، اس کا معنی یہ کھانا الگ ہے اور وہ کھانا الگ ہے۔ تو جب اللہ فرماتے ہیں انک میتن، اے نبی آپ پر بھی موت آنی ہے، وانہم میتون ان پر بھی موت آنی ہے، تو جب دونوں کے لیے موت الگ الگ بولی ہے، اس کا معنی نبی کی موت الگ ہے، امت کی موت الگ ہے، امت کی موت الگ ہے۔ تو میں نے تین مثالیں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں، وہ کیا بات سمجھائی ہے، لفظ بھی ہم ٹھیک پڑھتے ہیں اور مطلب بھی ٹھیک بیان کرتے ہیں، اللہ میں قرآن کریم کے الفاظ بھی ٹھیک پڑھنے کی توفیق دے، ٹھیک سمجھنے کی توفیق دے اور ٹھیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو دین کی فہم اور دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ اللہ پاک نے قرآن کریم میں فرمایا کہ شہید کو مردہ نہ کہو، ہم جنازے کی نیت میں میت کہتے ہیں، اس کی وضاحت فرمائیں۔ ہم جب کہتے ہیں نا اللہم اغفر لحینا و میتنا، آگے کیا ہے، وشاہدنا و غائبنا، آگے وذکر و صغیرنا و کبیرنا، ذرا بات سمجھنا۔ لوگوں کا اشکال یہ ہے جب شہید زندہ ہے اللہم اغفر لحینا و میتنا کیوں کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں جب جنازہ بڑے کا ہے تو پھر صغیرنا ساتھ کیوں کہتے ہیں، جب جنازہ مرد کا ہے انسانہ کیوں کہتے ہیں، جب جنازہ موجود کا ہے تو غائبنا کیوں کہتے ہیں؟ اب جواب آ جانا چاہیے، جنازہ تو ہے مرد کا، انسانہ کہہ کے عورتوں کو شامل کرتے ہیں، جنازہ تو ہے موجود کا، غائبنا کہہ کر دوسروں کو شامل کرتے ہیں، جنازہ تو ہے بڑے کا، صغیرنا کہہ کر بچوں کو شامل کرتے ہیں، جنازہ تو ہے شہید کا، میتنا کہہ کے دوسروں کو شامل کرتے ہیں، اور جب جنازہ ہوتا ہے عام آدمی کا تو حینا کہہ کر شہید کو شامل کرتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے تو آسمانوں پر نبیوں سے ملاقات ہوئی، مماتی کہتے ہیں انبیاء آسمانوں میں زندہ ہیں قبروں میں نہیں۔ یہ بات اچھی طرح سمجھیں، اشکال کیا ہے، ہمارا آل و سنت والجماعت احناف دیوبند کا عقیدہ ہے انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں۔ کیا عقیدہ ہے؟ انبیاء قبروں میں۔ لوگ کہتے ہیں جب حضور معراج پہ گئے ہیں تو ملاقات کس سے تھی؟ میں نے کہا نبیوں سے۔ کہتے ہیں وہ تو قبر میں زندہ ہیں، آسمان پہ کون تھا؟ انبیاء رہتے قبروں میں ہیں، معراج پر ملاقات کے لیے وہاں بھی گئے تھے۔ اس میں کیا اشکال کی بات ہے؟ اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آپ نے مسئلہ تو سمجھ لیا، آئندہ انشاءاللہ جو ہمارا 10 جون کو بیان ہوگا وہ 20 رکعت تراوی کے عنوان پر ہوگا۔ ہم تراوی کتنی پڑھتے ہیں؟ 20 رکعت۔ ہم 20 پہ دلائل دیں گے، آپ کے ذہن میں جتنے اشکالات ہیں آپ چٹیں لکھ کر لائیں، ہم انشاءاللہ آپ کی چٹوں کا جواب دیں گے۔ اللہ میں دین اور ملک کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ وعلی آلہ اصحابہ اجمعین۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، جائز حاجات کو پورا فرما، اے اللہ مشکلات کو دور فرما دے، بیماروں کو صحت عطا فرما دے۔ اے اللہ کن کے ہونے والے الیکشن میں ان قوتوں کو سمری ملا جو اسلام کے ساتھ بھی مخلص ہیں، پاکستان کے ساتھ بھی مخلص ہیں۔ اے اللہ تو ان کو سمریوں سے دور کر دے جو اسلام کے دشمن ہیں اور جو پاکستان کے دشمن ہیں۔ اے اللہ ہم سب کو اسلام اور پاکستان سے محبت عطا فرما، لیکن اے اللہ ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما۔ قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سب کو شفاعت نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی رسولی خیر خلقہ محمد و آلہ اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔